سپریم کورٹ انتخابی اخراجات سے متعلق کیس کی سماعت کر رہی ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں کہ کبھی کسی نے کوشش نہیں کی کہ ملک میں جمہوریت مضبوط ہو، مارشل لا لگتا ہے تو سب پیچھے چل پڑتے ہیں۔ وزیراعظم نے رکن قومی اسمبلی علی موسیٰ گیلانی کو ہنی مون مختصر کر کے وطن واپس آنے اور تحقیقات کا سامنا کرنے کی ہدایت کر دی۔ روشنیوں کے شہر کراچی میں اندھیر نگری چوپٹ راج، مزید دو لاشیں برآمد، مختلف علاقوں میں فائرنگ کے واقعات میں ہلاکتوں کی تعداد 10 ہو گئی۔ پنجاب بھر میں ینگ ڈاکٹرز کی ہڑتال 7ویں روز بھی جاری، او پی ڈیز کو تالے، آپریشن تھیٹرز بند، مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ گیاری سیکٹر میں ریسکیو آپریشن جاری ہے، زہریلی گیس کے باعث سرنگ کی کھدائی میں رکاوٹ، درجہ حرارت بڑھنے سے مزید برفانی تودے گرنے کا خدشہ۔ اور ہالی ووڈ کی فلم دل کی بند کا لاس اینجلس میں پریمیئر، فلم جمعے کے روز نمائش کے لیے پیش کی جائے گی۔ بجلی آئے یا نہ آئے، ویوز کول بینک چلتا جائے، کول بینک ہی عقل مندانہ انتخاب ہے۔ ضرورت وقت